هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. تو سب سے پہلی چیز اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ سورة القصص آیت نمبر 77. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کی جو زندگی دی ہے اس کے لیے کوشش کرو. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا اور دنیا سے جو حاصل کرنا ہے وہ حاصل کرو. دنیا میں کاروبار کرنا، دنیا کے لیے، دنیا کمانے کے لیے محنت کرنا یہ کوئی غلط چیز نہیں ہے. اسی لیے ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے استعمل ما وَهَبَكَ اللَّهُ مِنْ هَذَا الْمَالِ الْجَزِيلِ وَالنِّعْمَةِ الطَّائِلَةِ فِي طَاعَةِ رَبِّكَ. یہ جو دنیا کا مال کماؤ اور پھر اس مال کو اللہ کی رضا میں خرچ کرو. مال ہوگا تبھی تو آپ کہیں چندہ دیں گے، مال نہیں ہو تو کیا کریں گے؟ چندہ لیں گے. تو دینے والے بنے. آپ ایک بڑی کمپنی کھولیں جہاں بہت سارے لوگ کام کریں، بہت سارے خاندان پلیں، ان کی ضرورتیں پوری ہوں. والتقرب الیہ بانواع القربات، اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ عمرہ کریں گے، نہیں ہیں تو نہیں کریں گے. تو مال، اسی لیے مال اس لیے کہا گیا الناس یمیلون الی، مال کی طرف لوگ مائل ہوتے ہیں، مالدار کی طرف لوگ کیا ہوتے ہیں؟ جھکتے ہیں. یہاں تو مالدار کے لیے فتوے بدل جاتے ہیں، تو مالدار کی طرف لوگ کیا کرتے ہیں؟ جھکتے ہیں. یہ دیکھیے وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ، اور جو چیز دنیا سے ہے، کھانے کی چیز، پہننے کی چیز، کیا کیا دنیا سے آپ لیتے ہیں؟ اچھا کھانا، اچھا پہننا، اچھے گھر میں رہنا اور اچھی عورت سے شادی کرنا. کیا توصیف؟ یہی چیزیں دنیا سے ہمیں ملتی ہیں. خوب اچھی طرح کھانا پینا اور اچھا پہننا اور اچھے گھر میں رہنا اور اچھی دلہن لانا، یہی چیزیں انسان چاہتا ہے. وَلَا تَنْسَى، لیکن کہا فَإِنَّ لِرَبِّكَ عَلَيْكَ حَقًّا، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بتایا ہے اللہ کا حق ہے، اللہ کا حق ادا کرو، عبادت اللہ کا حق ہے. وَلِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، اور تمہارے نفس پر بھی تمہارا حق ہے، یعنی تم اپنے نفس کا خیال رکھو، اپنے باڈی کو آرام دو، اسے اچھا کھلاؤ، اچھا پہناؤ، اسے اچھا رکھو. وَلِأَهْلِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، اور تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، بیوی بچوں کا. اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ بیوی کا خیال نہ کریں، بچوں کا خیال نہ کریں، بس دین میں لگے رہیں، دین میں چلتے رہو، دین میں نکلو. ہاں، گھر میں کیا ہے، کچھ لایا کہ نہیں لایا، بیوی کیسے کھا رہی ہے، بچے کیا کھا رہے ہیں، اس کا خیال نہیں کرو، ایسی بات نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد کہا ضیوفک وزائری، یعنی تمہارے گھر اگر مہمان آتے ہیں تو اس کا بھی خیال کرو، اس کا بھی خیال کرو. فآتی کل ذی حق حقہ، ہر حق دار کو اس کا حق ادا کرو. تو اسی لیے حسن اور قتادہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں لا تضيع حظك من الدنيا في تمتعك بالحلال وطلبك اياه،
جو حلال فائدہ دنیا سے اٹھانا ہے اسے کیا کرو؟ اٹھاؤ، کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں. دنیا اچھا کما سکتے ہو، بزنس کر سکتے ہو، کرو، کوئی حرج نہیں. دیکھیے ابن عمر رضی اللہ عنہ، ابن عمر رضی اللہ عنہ فرما، ابن عمر رضی اللہ عنہما، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، احرث لدنیاک کانک تعیش تعیش ابدا، دنیا ایسے کماؤ جیسے تم ہمیشہ رہو گے. وعمل لآخرتک، اور آخرت کے لیے عمل ایسا کرو کہ کل تم مر جاؤ گے. سمجھ میں آئی چیز؟ دنیا ایسا کماؤ کہ تم ہمیشہ رہو گے، لیکن آخرت کا عمل ایسا کرو کہ کل کیا ہو جاؤ گے؟ وفات پا جاؤ گے. تو آگے اس آیت میں کہا گیا کہ تحصیل المال، آدمی جو مال کماتا ہے کیوں کمائے؟ لانفاقہ علی النفس، اپنے آپ پر خرچ کرنے کے لیے. بہت سارے ہیں بڑے مالدار ہوں گے، کروڑ پتی ہوں گے، ملین، یعنی بہت ہی مالدار ہوں گے، لیکن کپڑے ایسے پہنیں گے لگے گا کہ کوئی خیرات نہ کر دے. ہاں، آپ کو اللہ نے مال دیا ہے تو آپ اچھا پہنیے، اپنے جسم کو اچھے کپڑوں سے سجائیے، کوئی بات نہیں ہے. وسد الحاجہ، اپنی ضرورتیں پوری کیجیے. ولیست قضیت دنیویہ بہتہ، یعنی مال صرف آخرت کمانے کے لیے نہیں ہے، دنیا میں بھی آپ خرچ کر سکتے ہیں، یعنی دونوں چیزیں آپ حاصل کر سکتے ہیں. وہذا من الفروق بین المسلمین وبین الکفار، یہی فرق ہے مسلمانوں میں اور کافروں میں. مسلمان مال کو اپنے اوپر بھی خرچ کرتا ہے، آخرت کو پانے کے لیے بھی خرچ کرتا ہے. فالکفار لا يحتسبون في عملهم للدنيا في وظائفهم ودراساتهم وابحاثهم لا يحتسبون اجرا عند الله. جہاں تک کافر کا تعلق ہے، وہ اپنی نوکری میں، اپنی پڑھائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجر کی امید نہیں رکھتا ہے، لیکن ایک مسلمان اگر جاب بھی کرتا ہے تو اللہ سے ڈرتا ہے کہ میں اس کا حق ادا نہیں کروں گا تو اللہ کو کیا جواب دوں گا. آدمی اگر پڑھتا بھی ہے دنیا میں کسی کالج میں، اسکول میں، تو اس نیت سے پڑھتا ہے کہ میں اللہ کے دین کی خدمت کروں گا، لیکن یہ تصور کسی کافر کے ساتھ نہیں ہوتا ہے. وَإِن كَانُوا يَقُولُونَ إِنَّ ذِهَابَهُمْ إِلَى الْكَنِيسَةِ مِنْ أَجْلِ أَنْ يَجِدُوا فَائِدَةً ذَلِكَ بَعْدَ الْمَوْتِ، لیکن وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم سب چرچ جاتے ہیں تاکہ مرنے کے بعد کی زندگی کا فائدہ اٹھا سکیں. لَكِنَّهُمْ لَا يَحْتَسِبُونَ فِي أَعْمَالِهِمُ الدُّنْيَوِيَّةِ، لیکن دنیا کے جو اعمال ہوتے ہیں اس میں ان کو کسی طرح کی ثواب کی امید نہیں ہوتی، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثوں میں بتلایا ہے کہ ایک زانیہ بدکار عورت نے کتے کو پانی پلایا تو اللہ نے کیا کیا؟ اسے بخش دیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ جنت میں قلا بازیاں لگا رہا تھا. کیا کر رہا تھا؟ پلٹیاں مار رہا تھا. تو بولا کہ کیا اجر کیا ہے اس نے؟ بولا کہ نہیں، معمولی کوئی یہ تکلیف دہ چیز کو دور کرنا بھی صدقہ ہے، ایک پودا لگانا بھی ہمارے پاس صدقہ ہے. تو یہی معمولی سے اعمال ہیں. اسی طرح کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بہت ساری حدیثوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو اجر ہے وہ اجر اللہ تبارک و تعالیٰ معمولی کاموں میں بھی دیتے ہیں، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا کہ اگر آپ پودا لگاتے ہیں، کسے کیا بولتے ہیں اس کو، پلانٹنگ، تو ہمارے مسلمانوں میں اتنا اچھا تصور ہے، جبکہ حکومتیں پودے لگانے کا ہفتہ مناتی ہیں، اسکولوں میں، میدانوں میں پودے لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے اتنے ہزار پودے لگائے ہیں. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ما من مسلم یغرس غرسا، اگر کوئی مسلمان ایک پودا لگاتا ہے، او یزرع زرعا، یا کوئی درخت لگاتا ہے، فیأکل منہ طیر او انسان، اس درخت سے یا اس پودے سے، اس کے پھل سے کوئی انسان یا پرندہ کھا لیتے ہیں، او بہیمہ، الا کان لہ بہ صدقہ،
یہ چیز اس کے لیے کیا ہو جائے گی؟ صدقہ ہو جائے گی. تو کتنی بڑی نیکیاں بتائی گئی ہمارے لیے کہ دنیا کر کے بھی اب آخرت آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کما سکتے ہیں. تو اسی لیے ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَفِي الْحَدِيثِ فَضْلُ الْغَرْسِ وَالزَّرْعِ وَالْحَظِّ عَلَى عِمَارَةِ الْأَرْضِ. اس حدیث میں پودا لگانے کی فضیلت بیان کی گئی, کھیتی باڑی فارمنگ کھیتی باڑی کی فضیلت بیان کی گئی. وَالْحَظُّ عَلَى عِمَارَةِ الْأَرْضِ, اور اس بات پر بھی توجہ دی گئی کہ آپ زمین کو آباد کریں, زمین کو غیر آباد نہ چھوڑیں. دیکھیے إِلَّا كَانَ لَهُ صَدَقَةٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. اسی لیے حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان کی گئی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بَيْنَمَا رَجُلٌ بِفَلَاتٍ مِّنَ الْأَرْضِ فَسَمِعَ صَوْتًا فِي صَحَابَةٍ. ایک آدمی ایک بڑا سا میدان تھا, اس میدان میں وہ جا رہا تھا, اچانک اس نے بادل سے آواز سنی, کلاؤڈ بادل سے آواز سنی. اس آواز میں کیا آ رہا تھا؟ اسقی حدیقت فلان. کوئی ایک آدمی جا رہا ہے, کلاؤڈ سے آواز آتی ہے کہ اس کلاؤڈ بادل کو آرڈر مل رہا ہے, حکم مل رہا ہے کہ فلاں آدمی کے کھیت کو سیراب کرو, اس بادل کا پانی کیا کرو, فلاں آدمی کے کھیت میں جا کے برساؤ. تو کہتے ہیں فتنحى ذلك الصحاب فافرغ ماءه في حره. تو وہ بادل وہاں سے چلا, جا کر ایک میدان تھا, اس میدان میں وہ پانی برس گیا. تو فاذا شرجت من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله. تو اچانک ایک چھوٹا سا نالا, اس میں وہ پانی بھرا اور ایک زمین اور سارے کا سارا زمین اس پانی سے شرابور ہو گئی. فتبع الماء هذا الرجل الذي سمع الصوت من الصحابه. اب یہ جو آدمی جس نے وہ آواز سنی تھی, اس نے کہا کہ اچھا دیکھتے ہیں کہ یہ بادل کہاں جاتا ہے, یہ بادل کہاں جاتا ہے. تو اس بادل کو جو نام ہوا تھا, تو کہتے ہیں فَإِذَا رَجُلْ قَائِمٌ فِي حَدِيقَتِهِ يَحُولُ الْمَاءَ بِمِسْحَاتِهِ. تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک جگہ گیا جہاں وہ نالے کا پانی ختم ہوتا ہے, تو وہاں دیکھا کہ ایک آدمی پھاوڑے سے پانی کو اپنے بغیچے میں سیراب کر رہا ہے. تو اس آدمی نے پوچھا یا عبد اللہ مسمک, اے اللہ کے بندے تیرا نام کیا ہے؟ قال فلان الاسم الذي سمع في الصحابه. تو اس نے وہ نام لیا جو اس نے بادل سے سنا تھا, بادل کو جو آرڈر ملا تھا کہ فلاں آدمی کے باغیچے کو سیراب کرو, تو نام بالکل ٹیلی ہو گیا, بالکل وہی نام تھا. طابق الاسم الذي قال له الرجل الاسم الذي سمعه في الصحابه قبل قليل اسقي حديقه فلان. وہ جو کلاؤڈ کو جو حکم ملا کہ فلاں آدمی کے باغ کو پانی دو, نام تو. قال فما تصنع فيها. تو اس آدمی سے انہوں نے پوچھا ما شأنك في هذه الحديقة والمزرعة. تو انہوں نے پوچھا کہ اس میں تم کیا کرتے ہو؟ جانے والا جا رہا تو پوچھا اس میں تم کیا کرتے ہو؟ فارمر نے کیا جواب دیا؟ ما شأنك في هذه الحديقة والمزرعة. ارے تم کو پوچھ کے کیا کرنا ہے, تم تو فارمر نہیں ہو, تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ قال اما اذا, پھر اس نے کہا کہ ٹھیک ہے تم پوچھ رہے ہو تو میں جواب دے دیتا ہوں. میں کیا کرتا ہوں, اس باغ سے جو بھی آتا ہے اس کا ون تھرڈ میں صدقہ کر دیتا ہوں. کیا کرتا ہوں؟ صدقہ کر دیتا ہوں. وآکل انا وعیالی ثلثا, اور ایک تیسرا حصہ میں اور میرے بچے کھا لیتے ہیں. ہاں, اور ایک تیسرا حصہ ایسا ہے جو دوبارہ بیج کے طور پر میں اس میں ڈالتا ہوں, تین حصے بناتا ہوں. واجعل ثلثه في المساكين والسائر وابن السبيل. تو یہ حدیث بتاتی ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, بتاتی ہے
کہ آدمی اپنی بیوی بچوں کو پالنے کے لیے محنت کرے. اس نے وہی نہ کیا, کھیتی باڑی کی اس آدمی نے. تو ثلثان الذي يتصور الناس انه من الدنيا لكن ذلك الرجل بصلاح نيته وصدقته الثلث من الدخل صدقه. تو کہتے ہیں کہ اس آدمی نے تیسرا حصہ اٹھا کر اللہ کے راہ میں خرچ کر دیا. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ آپ, ایک بات تو اس حدیث سے معلوم ہوئی کہ بیوی بچوں کو دیکھنے کے لیے, پرورش کرنے کے لیے, ان کا خیال رکھنے کے لیے آدمی کو محنت, مزدوری کرنی پڑے گی, محنت کرنی پڑے گی, اور جو کچھ آتا ہے اس میں سے کچھ اللہ کے راہ میں خرچ کرنا پڑے گا. اسی لیے کہتے ہیں حتی یکون لدنیا مثال آخر فی قضیت دخول الدنیا فی الآخرہ. جیسے وہ کہتے ہیں کہ کیسے آپ عبادت سے اللہ تعالیٰ کی رضا بھی پا سکتے ہیں, تو انہوں نے حج کی مثال دی. حج میں کیا ہوتا ہے, حج میں کیسے آپ اللہ کی رضا بھی پا سکتے ہیں, دنیا بھی پا سکتے ہیں. یہاں انہوں نے بتایا اباح الشارع الحکیم التجارت فی لعلمه بحاجات الناس وما یصلحهم. اللہ تعالیٰ نے حاجیوں کے لیے مباح قرار دیا, جائز قرار دیا کہ آپ تجارت کریں. حج پر جا کر بھی آپ کیا کر سکتے ہیں, حج ہونے کے بعد تجارت کر سکتے ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما کی یہ حدیث ہے کانت عکاظ و مجنہ و ذو المجاز. یہ کیا ہے, مارکیٹ ہے. عکاظ ایک مارکیٹ ہے, ذو المجنہ ایک مارکیٹ ہے, ذو المجاز ایک مارکیٹ ہے. یہ جاہلیت کے بازار تھے. فلما کان الاسلام, اسلام میں آنے سے پہلے لوگ وہاں تجارت کرتے تھے. اب مسلمان ہونے کے بعد تجارت کرنے کو انہوں نے گناہ سمجھا. ارے حج پر آئے ہیں, بزنس کیسا کریں گے. ہادھی اسواق فی موسم الحج, اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم سورة البقرہ. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حج پر آ کر بھی آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں, بزنس کر سکتے ہیں. فَكَيْفَ إِذَنْ سَمِحَ لَنَا بِالتِّجَارَةِ فِي مَوْسَمِ الْحَجِ. یہ دیکھیے, حج کے موسم میں اللہ تعالیٰ نے تجارت کی اجازت ہم کو کیسے دی, جب کہ حج کے اعمال چل کر کرتے ہیں. اس لیے کہ بہت سارے لوگ حاجی ہیں جو چل کر مزدلفہ آتے ہیں, مینا آتے ہیں, عرفات میں ٹھہرتے ہیں, اور آدمی حج کے موقع پر قربانی کرتا ہے. لیکن آدمی اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرے اور ساتھ ساتھ تجارت بھی کر سکتا ہے, کوئی حرج نہیں ہے, جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اجازت دی ہے. دیکھیے, تو آخر میں ایک شیخ نے یہاں بتایا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کیسے انہوں نے دنیا کمانے کو اور آخرت کو کیسے ساتھ لے کر چلے ہیں. تو آج بہت سارے مخلص لوگ یہ کہتے ہیں لا نستطيع ان نوفق بين الدنيا وطلب العلم. آج ہم لوگ علم اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کر نہیں چل سکتے ہیں. علم سیکھنے گئے تو دنیا چھوڑ جاتی, دنیا سیکھنے گئے تو علم چھوڑ جاتی. وبين الدنيا والعبادة, دنیا اور عبادت کو ساتھ لے کر نہیں چل سکتے ہیں. تو ہم لوگ کیا کریں؟ تو آج ایسے ہو گیا ہے, بہت ساری چیزیں بدل گئی ہیں جو پہلے زمانے میں نہیں تھیں, لیکن آج بھی یہی چیز ہے کہ آدمی کو اپنی زندگی آگے بڑھانے کے لیے مال کی ضرورت پڑتی ہے, مال کمانے کی ضرورت پڑتی ہے. یہ دیکھیے, آپ نے کبھی سنا ہوگا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دو آدمیوں کا قصہ بیان کیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتے ہیں, كنت انا وجار لي من الانصار في بني اميه بن زيد وهو من عوالي المدينه وكنا نتواوب النزول على النبي صلى الله عليه وسلم. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اور میرا ایک پڑوسی جو انصار کے تھے, ہم لوگوں نے باری بنا لی تھی, ٹرن بنا لیا تھا. ایک دن وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھتے تھے اور ایک دن میں
کاروبار اور تجارت کر لیتا تھا اور دوسرے دن میں ہوتا تھا وہ کاروبار اور تجارت کرتے تھے جو باتیں انہوں نے سنا وہ مجھے بتاتے تھے میں جو باتیں سنا ان کو بتاتا تھا یہ دیکھیں وَكُنَّا نَتَنَاوَبَ النُّزُولَ عَلَى النَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَيَنزِلُ يَوْمًا وَأَنزِلُ يَوْمًا فَإِذَا نَزَلَتْ جِئْتُهُ بِمَا حَدَثْ فَإِذَا نَزَلْتُ جِئْتُهُ بِمَا حَدَثَ مِنْ قَبْرِ ذَلِكَ الْيَوْمِ مِنَ الْوَحْيَ وَغَيْرِهِ وَإِذَا نَزَلَ فَفْعَلَ مِثْلَ ذَلِكَ رواه البخاري. جس دن میری باری ہوتی تو جو چیزیں میں سنتا ان کو بتاتا اور جس دن ان کی باری ہوتی جو چیزیں وہ سنتے مجھے بتاتے. تو دیکھا آپ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی کام کی ضرورت تھی. تو اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ کام نہ کریں, لیکن کام کریں لیکن ساتھ ساتھ دنیا کو ساتھ لے کر چلیں. ہاں تو وہ کسب معاش, کاروبار, ہاں روزگار کمانے کی ضرورت ان کو تھی. تو کہتے ہیں الصحابہ ما کانوا یمدون ایدیہم للناس, صحابہ کرام ایسا نہیں کرتے تھے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہیں آپ ہماری مدد کرو, ایسے ہاتھ لوگوں کے سامنے نہیں پھیلاتے تھے. وہ سارے کاروبار کرتے تھے, اسی میں ان کی عزت تھی. جیسے اس میں بتایا گیا عمر ایک دن محنت کرتے تھے اور دوسرے صحابی ایک دن محنت کرتے تھے, جو چیزیں وہاں ہوتی تھیں وہ سارے لا کر پیش کرتے تھے. تو پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ آخرت کمانے کے لیے دنیا چھوڑنا ضروری نہیں ہے. دنیا کمانے کے آخرت کے لیے دنیا نہ دنیا کے لیے آخرت. تو اسی لیے کہتے ہیں ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں ان طالب العلم يجعل لنفسه وقتا يتفرغ فيه لامر معاشه وحال اهله. ایک طالب علم, نالج سیکنگ, جو آدمی علم حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اپنے گھر والوں اور اپنے روزی کے لیے وقت نکالے. آپ سے یہ نہیں کہا جاتا کہ فجر کے بعد سے لے کر عشاء تک پڑھتے رہو. آپ تھوڑا وقت پڑھیں, تھوڑا وقت کسب معاش کے لیے نکالیں, یہی چیز مطلوب ہے. دیکھیے کہتے ہیں کیف استطاع ذلک الجیل, ہمارے سے پہلے جو صحابہ کرام تھے کیسے انہوں نے دنیا اور آخرت دونوں میں مطابقت پیدا کی, دونوں کو ساتھ لے کر چلے. تو کہتے ہیں اس کے بعد انہوں نے کہا والجلوس عند العلماء, یہ مجلس علم کے مجلس میں حاضر ہوتے تھے, علماء کے ساتھ بیٹھتے تھے لیکن دنیا اور دین دونوں کو ساتھ لے کر چلتے تھے. انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں وہ کہتے ہیں خادم النبی یا عشر سنین, میں نے 10 سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی. لیکن ساتھ ساتھ کہتے ہیں وَكَانَ لَهُ أَيْ لِأَنَسْ بُسْتَانٌ يَحْمِلُ فِي السَّنَةِ الْفَاكِهَ مَرَّتَيْنَ. کیا بولتے ہیں, سنا آپ نے؟ انس رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی سال خدمت کیے ہیں؟ 10 سال. اللہ تعالی اس کا بدلہ دیتا ہے. دیکھیے کہتے ہیں کہ انس رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک باغیچہ تھا, سال میں 2 مرتبہ پھل دیتا تھا. کتنا؟ سال میں 2 مرتبہ پھل دیتا تھا. اور آگے لکھتے ہیں وَكَانَ فِيهِ رَيْحَان کان یجی امن ہو ریح المسک, اور اس باغیچے میں ایسے پھول ہوتے تھے ریحان کے, اس میں سے مشک کی خوشبو آتی تھی. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, دین کے لیے نبی کے لیے انہوں نے وقت نکالا, اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر ان کو عنایت فرمایا. تو کبھی بھی دنیا کا بہانہ بنا کر دین کو نہ میں چھوڑ سکتا ہوں نہ آپ چھوڑ سکتے ہیں. تو یہ درس ایسا ہے کہ بہت سارے لوگ ہوں گے تو اس سے بہت ساری باتیں ہمارے سمجھ میں آ جائیں گی. اسی طرح بکریاں چرانا, شپرڈ, بکریاں چرانا یہ بھی ایک دنیا کا کام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چرائی ہیں. تو سعد رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بارے میں کہتے ہیں وقال اعجب ربك من راعی غنم, اللہ تعالیٰ اس چرواہے سے بڑا خوش ہوتا ہے. فی رأس شذیۃ الجبل,
جو پہاڑ کی گھاٹی میں اپنے بکریوں کے ساتھ پہنچ گیا ہے، یؤذن بالصلاة ویصلی، نماز کے لیے اذان دیتا ہے اور نماز پڑھ لیتا ہے، فیقول اللہ عز وجل، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انظروا الى عبدی، میرے بندے کی طرف دیکھو، هذا يؤذن ويقيم الصلاة يخاف مني، یہ اذان دیتا ہے، اقامت نماز پڑھتا ہے، میرے سے ڈر کر، قد غفرت لعبدي وادخلته الجنه، میں نے میرے بندے کو بخش دیا اور اسے جنت میں داخل کر دیا۔ بکریاں چرانے والے کا معاملہ ہے۔ آج ہمارا بزنس تو اتنا مشکل کا نہیں ہے، کتنے ایسے ہیں جو صرف لیپ ٹاپ پر، کمپیوٹر پہ، ڈیسک ٹاپ پہ کام کرتے ہیں، ہاں کام اتنا مشکل تو نہیں، بکری کے چرواہے کی طرح کپڑے گندے نہیں ہوں گے، بکری کا پیشاب مینگنیاں اس میں نہیں لگیں گی، تو ہمیں نماز کے لیے کوئی رخصت نہیں ہے۔ دیکھیے، اذن العلم الدنیاوی مستمر، دنیا کا جو علم ہے وہ کنٹینیوس چلتا ہے، ہاں، ولیکن اذا جاء وقت الصلاة، لیکن جب نماز کا وقت آ جائے، آدمی اکیلا تنہا ہو تو آدمی اذان دے اور فوراً نماز پڑھ لے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت ساری آیتیں اس تعلق سے بیان کی ہیں، ساری بات آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، جیسے یہ حدیث امام احمد کی روایت کردہ حدیث ہے جس میں کہتے ہیں لما سئل عن افضل الکسب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے بہتر کاروبار کون سا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عمل الرجل بیده، آدمی اپنے ہاتھ سے کام کرتا ہے، ہاتھ سے کام کرنا مطلب، ہاں یہ سب سے کام ہے۔ یہ دیکھیں، قال عبد الرحمن ابن عوف، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں جب مہاجرین مدینہ آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کے درمیان موافقات کرایا۔ موافقات کرانے کا مطلب یہ تھا کہ ایک انصار کو بلایا، ایک مہاجر کو بلایا کہ اب دونوں تم بھائی بھائی ہو، دوسروں کا خیال کرو۔ لیکن عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا دلونی علی السوق، مجھے بازار کہاں بتلاؤ، کیا بولے ہو، بازار کہاں بتلاؤ۔ تو کیوں اس وقت کہا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک انصاری کے ساتھ لگا دیا تھا؟ انصاری صحابی نے کیا کہا، انظر شطر مالی فخذ، میرے مال کا آدھا حصہ کرتا ہوں، آدھا حصہ آپ لے لو، اعطیک نصف المال۔ قال عبد الرحمن بن عوف بارک اللہ لک فی مالک، کیا بولے، اللہ تمہارے مال میں برکت دے، تمہارا مال مجھے نہیں چاہیے، دلونی علی السوق، مجھے بس بازار کدھر ہے بتاؤ، فدلوہ علی السوق فذهب فاشترى وباع وریح وربح، کہتے ہیں کہ بازار بتلایا تو گیا، پرچس کیا، بیچا، اب انہوں نے، فجاء بشیء من اقط وسمانی، تو شام ہوتے ہوتے منقع، گھی، بہت ساری چیزیں کیا ہے ان کو مل گئیں۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ تجارت یہ بہت اچھی چیز ہے، اللہ تعالیٰ اس میں کیا کرتے ہیں، برکت دیتے ہیں۔ آدمی دوسروں پہ بھروسہ کرنے سے بہتر ہے کہ آدمی اللہ کا نام لے کر آدمی کاروبار شروع کرے، اور خاص کر کاروبار کا جو وقت ہے وہ کب ہے، فجر کے بعد ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اللہم بارک لی امتی فی بکوریہا، یا اللہ میری امت کے صبح صبح کے کاروبار میں برکت عطا فرما۔ اسی لیے صخر جو صحابی ہیں ان کے بارے میں آتا ہے، یہ صحابی تھے جو صبح صبح اپنے قافلوں کو بھیجتے تھے، اس کا اثر دیکھا انہوں نے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت برکت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی۔ تو بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ آدمی دنیا کے ساتھ ساتھ چلے لیکن آخرت کو ہرگز نہ چھوڑے، اس لیے کہ دنیا اسی لیے دی جاتی ہے کہ وہ دنیا سے آخرت کو خریدے۔ اور بھی بہت ساری باتیں ہمارے ساتھ ہیں، لیکن ساتھ ساتھ کچھ شروط بھی انہوں نے بتائے ہیں
کہ کیسے آپ دنیا سے آخرت کو ساتھ لے کر چلیں گے، تو کہا عدم الانشغال بالدنیا عن الاخرہ، یعنی آپ صرف دنیا میں نہ لگ جائیں، ایک کاریگر کے ایک گراہک کے بعد دوسرا آ رہا ہے، ایک کسٹمر کے بعد دوسرا کسٹمر آ رہا ہے، نماز کا ٹائم نکل رہا ہے، آدمی کیا ہے اس میں مشغول ہو جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورة النور آیہ نمبر 37 میں اللہ تعالیٰ نے یہی بات کہی، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. رجال بہت اچھے بڑے آدمی ہیں جن کو تجارت غافل نہیں کرتی اللہ سے نہ کاروبار. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کاروبار کو تجارت کو حرام نہیں کیا، بلکہ کہا وحل اللہ البیع، اللہ نے بیع کو لین دین کو حلال کیا ہے. لیکن وہ کاروبار کب حرام ہو جاتی ہے؟ جب نماز کے وقت دکان بند نہ ہو، نماز کے وقت بھی دکان کھلی ہوئے، اللہ تعالیٰ کے ذکر کے سے منہ موڑ لیا جائے. اللہ تعالیٰ نے سورة الجمعہ آیت نمبر 9 میں کہا یا ایہا الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع وحل اللہ البیع. اللہ تعالیٰ نے بیع کو حلال کیا، لیکن جب جمعہ کا وقت ہو جائے، دوسری اذان ہو جائے، تو کیا کرو؟ بیع، اس کاروبار کو چھوڑ دو، اب وہ جائز نہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے کہ اسی کو ہم لوگ اپنے آس پاس بھی مسلمانوں کو سمجھائیں، اذا را قوم من اہل السوق اقیمت الصلاة فاغلقوا حوانیتهم ودخل المسجد. دیکھیں ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، اس وقت کی جو حالت تھی، جب اذان ہو جاتی تو سارے لوگ دکان بند کر دیتے تھے، نماز کی طرف چلے آتے تھے. جیسے کہا رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، اللہ تعالی نے ایسے ہی لوگوں کی بڑی تعریف کی ہے. اور ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی یہاں بتائی گئی ہے کہ دین اور دنیا کو ساتھ لے چلنے کا ضابطہ ایک یہ بھی ہے کہ اخراج حقوق اللہ من ممتلکاتها تسلیم حق المال زکاة المال حق الزرع. اللہ تعالیٰ کا جو حق ہے وہ حق آپ ادا کریں، اللہ تعالیٰ کا جو حق ہے کاروبار میں وہ حق آپ ادا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت دیں گے. ساری بات کا خلاصہ آج کے اس درس میں ہمارے ساتھ یہ سمجھ میں آتا ہے کہ دنیا کمانا یہ تو ایک ضرورت ہے، لیکن اس کو آخرت کے لیے ہم بہانہ نہیں بنا سکتے ہیں کہ دنیا میرا کاروبار متاثر ہو جائے گا، میرا بزنس چلا جائے گا، میں آپ کے ساتھ دین کے کام میں آ نہیں سکتا، ایسا کوئی عذر پیش نہیں کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کی دنیا اور آخرت کو سوار دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.